नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन या फ़त्ताह अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। आयत नंबर 19 सूरह ज़ुमर। अफमन, अच्छा यहाँ पर इससे पहले हमने ये देखा कि अक्ल वालों की अल्लाह ताला ने बात की कि अक्ल वाले कौन होते हैं, जो अल्लाह ताला जो एक तो कुरान को गौर से सुनते हैं, गौर से सुनने के बाद उसकी पैरवी करते हैं, उसमें गौर और फिक्र करते हैं। ऐसे लोग होते हैं जो हिदायत में आगे बढ़ते चले जाते हैं। लेकिन अगर कोई गौर से सुनना ही ना चाहता हो, गौर करना ही ना चाहता हो कुरान के ऊपर, तो फिर वो सीधे रास्ते की तरफ आ ही नहीं सकता, क्योंकि सीधे रास्ते की तरफ आने के लिए जरूरी है कि कुरान को सुना जाए। क्योंकि कुरान जो है सुनने से इतना असर पड़ता है कि दिलों को कुरान बदल देता है ना। जैसे कि पुराने वाकयात बताते हैं, हजरत उमर बताते हैं, और भी साहबी साहबी बताते हैं कि किस कदर छुपके छुपके सुना करते थे, और फिर अगले दिन जो है मना करते थे एक दूसरे से कि हम नहीं आएंगे, लेकिन फिर भी सुनने आया करते थे। तो कुरान सुनने से ही बहुत ज्यादा असर पड़ता है, और कुरान को सुनते रहना भी चाहिए, पढ़ना भी चाहिए, अकल भी लगानी चाहिए, लेकिन सुनना भी जरूरी है, तो सुनते रहना भी उसको चाहिए। आयत नंबर 19, अफमन, तो क्या जो हक का साबित हो गई, हक का, हा काफ काफ इसके रूट लेटर्स हैं। साबित होना, छा जाना। हक्का यहिक्कू से बना है, हक्का फेले माजी, मुजारे यहिक्कू फेले अम्र आता है इसका, इहिक या हिक्का। तो क्या साबित हो गई अलैहि उस पर, कलीमतु बात, अल अजाबी अजाब की, अफा अंता तो क्या आप, आ मतलब क्या, फा मतलब तो, अंता आप, अंता क्या है, ये इंडिविजुअल जमीर है। तो क्या आप तुनकिजु बचाएंगे, नून काफ जाल इसके रूट लेटर्स हैं, अनकजा युनकिजु अनकिस, सेव करना, बचाना, बेसिकली आग के अजाब से बचाना उसके लिए आता है। क्या आप बचा पाएंगे मन उसे जो फिन्नार आग में है, यानी जो बहुत बड़ी मुसीबत में है, क्या आप उसे बचा पाएंगे। यानी अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कह रहे हैं, भला जिस शख्स पर अजाब की बात साबित हो गई, तो क्या आप उसे दोजख से छुड़ा सकते हैं। तो उस ऐसे शख्स को दोजख से नहीं छुड़ाया जा सकता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्योंकि इस बात की बहुत ज्यादा आपको ख्वाहिश रहती थी, आप बहुत हरीस रहते थे इस बात के कि आपकी कौम के सब लोग ईमान ले आए। इसमें अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दे रहे हैं, और आपको बता रहे हैं कि आपकी ख्वाहिश अपनी जगह सही है, लेकिन आप जो है हर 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 शख्स को, यानी जिस पर अजाब साबित हो जाए, आप उसको सीधे रास्ते से पे, या आप उसको आग से नहीं बचा सकते। यानी जो गुनहगार है और जिसको आग की सजा भुगतनी है, आप उसको बचा नहीं सकते। लाकिन, लेकिन, अल्लज़ीना, वो लोग जिन्होंने इत्तक़ऊ तकवा किया, इत्तका यत्तकी से तकवा किया, रब्बहुम अपने रब का, लहुम उनके लिए गुरफुन बाला खाने हैं, गुरफुन ऊपर की मंजिलें हैं, मिन फौकिहा उनके ऊपर से, उसके ऊपर से, यानी जन्नत के लिए आया ना, जन्नत इसलिए हा की जमीर आया, उसके ऊपर गुरफुन और बाला खाने हैं, यानी और ज्यादा ऊपर की मंजिलें, दर्जात हैं जन्नत के। मुबय्यनतुन बनाए हुए, बय्यन क्लियरली बनाए हुए, जाहिर किए हुए। तजरी बहती है, जरा यजरी से, तजरी बहती है, मिन ताहतिहा उनके नीचे से, अनहार नहरे, नहर की जमा अनहार। वअदल्लाही वादा है अल्लाह का, ला युखलिफु नहीं वो खिलाफ करेगा। खालामफा इसके रूट लेटर्स हैं, अखलफा युखलिफू से बना है, नहीं वो खिलाफ करेगा। अल्लाहु अल्लाह, मिआद वादे को, मिआद कहते हैं वादा, वादे को, वादे की जगह को, या वादा किए हुए को, है ना। तो ये रसूल अल्लाह को, क्योंकि आप देखें मैंने पहले भी आपको बताया था कि ये जो कुरान है बेसिकली रिमाइंडर है, इंसान को तसल्ली देता है, इंसान को रिमाइंड कराता है। बार बार हमें वाकयात बताए जाते हैं, बार बार हमें नसीहतें दी जाती हैं, नेक रास्ते पर चलने की नसीहतें दी जाती हैं।
رسول اللہ کو بھی یہاں تسلی دی جا رہی ہے. اللہ تعالیٰ کا یہ خاص رحمت ہے کہ قرآن میں جگہ جگہ تسلی دی جاتی ہے. مسلمانوں کو تسلی دی جاتی ہے, انبیاء کرام کو, رسول اللہ کو تسلی دی جاتی ہے, اور ہمیں بھی تسلی دی جاتی ہے کہ پریشان نہ ہو, تقویٰ کریں اپنے رب کا. اور جنہوں نے تقویٰ کیا, کیونکہ پہلے آیا نا اللہ تعالیٰ نے کتنے محبت بھرے انداز سے کیا, کہا کہ اے میرے بندو تقویٰ کرو اپنے رب کا اور بچو آگ سے, جہنم کی آگ سے بچو, خود بھی بچو, اپنے گھر والوں کو بھی بچاؤ. اور جو تقویٰ کرے گا اس کے لیے بہت کچھ ہے, اس کے لیے بالا خانے بنائے ہوئے ہیں, اس کے نیچے سے نہریں بہتی ہوں گی, ہے نا. تو تو یہاں پر ایک طرح سے تسلی بھی دی جا رہی ہے, اور نیک لوگوں کو جو ہے وہ ان کا انجام بھی بتایا جا رہا ہے. یعنی جس پر بدبختی لکھی جا چکی اسے کوئی بھی سیدھے راستے پر نہیں لا سکتا. یعنی جو گمراہ ہو گئے ہیں انہیں کوئی راستہ نہیں دکھا سکتا سوائے اللہ کے, اگر اللہ ہی چاہے تو, ہے نا. اور جو نیک لوگ ہیں جنہوں نے نیک اعمال کیے ہیں, قیامت کے دن ان کے لیے محلات ہیں, اس میں بالا خانے ہیں, اوپر کی منزلیں ہیں, بڑے بڑے درجات ہیں, کئی کئی منزلیں ہیں. اور ہر منزل کی جو آزمائش ہے, یعنی ہر منزل جو ہوگی اوپر کی وہ پہلے سے زیادہ اور زیادہ خوبصورت ہوگی, اور زیادہ اس کے اندر عیش و آرام اور بہت الگ الگ چیزیں ہوں گی. یعنی ہر منزل دوسری منزل سے الگ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جنت میں ایسے محل ہیں جن کا اندرونی حصہ باہر سے اور باہری حصہ اندر سے صاف دکھائی دیتا ہے. ایک اعرابی نے پوچھا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کن کے لیے ہیں؟ فرمایا ان کے لیے جو نرم کلامی کریں, کھانا کھلائیں, راتوں کو جب لوگ میٹھی نیند میں سو رہے ہوں یہ اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہو کر گڑ گڑائیں, نمازیں پڑھیں. ترمذی کی روایت ہے. اسی طرح مسند احمد میں آتا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جنت میں ایسے بالا خانے ہیں جن کا ظاہر باطن سے اور باطن ظاہر سے نظر آتا ہے. انہیں اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے بنایا ہے جو کھانا کھلائیں, کلام کو نرم رکھیں, ایک کے بعد ایک روزے بھی کثرت سے رکھیں, پچھلی راتوں کو یعنی راتوں کو تہجد پڑھیں, ہے نا. اسی طرح مسند کی اور بھی حدیث میں آتا ہے جنتی جنت کے بالا خانوں کو اس طرح دیکھیں گے جیسے تم آسمان کے ستاروں کو دیکھتے ہو. اور روایتوں میں آتا ہے کہ مشرق کی مغرب کناروں کے ستارے جس طرح تمہیں دکھائی دیتے ہیں اس طرح جنت کے وہ محلات بھی تمہیں نظر آئیں گے. یعنی جیسے ہمیں اسٹارز نظر آتے ہیں اسی طرح ہمیں محل بھی نظر آئیں گے. اور اسی طرح حدیث میں آتا ہے کہ ان محلات کی یعنی محل کی یہ تعریفیں سن کر لوگوں نے کہا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ تو نبیوں کے لیے ہوں گے؟ آپ نے فرمایا ہاں, اور ان کے لیے جو اللہ پر ایمان لائیں اور رسولوں کو سچا جانے. ترمذی کی روایت. مسند احمد میں ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے کہا, یعنی سارے صحابہ نے پوچھا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب تک ہم آپ کی خدمت میں حاضر رہتے ہیں اور آپ کے چہرے کو دیکھتے رہتے ہیں اس وقت تک تو ہمارے دل نرم رہتے ہیں اور ہم آخرت کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں, لیکن جب آپ کی مجلس سے اٹھ کر دنیاوی کاروبار میں پھنس جاتے ہیں, بال بچوں میں مشغول ہو جاتے ہیں, تو اس وقت ہماری وہ حالت نہیں رہتی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تم ہر وقت اسی حالت میں رہتے جو حالت تمہاری میرے سامنے ہوتی ہے تو فرشتے اپنے ہاتھوں سے تم سے مسافہ کرتے اور تمہارے گھروں میں آ کر تم سے ملاقاتیں کرتے. سنو, اگر تم گناہ ہی نہ کرتے تو اللہ ایسے لوگوں کو لاتا جو گناہ کرے تاکہ اللہ انہیں بخشے. ہم نے کہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم جنت کی بنا کس چیز کی ہے؟ فرمایا ایک اینٹ سونے کی, ایک اینٹ چاندی کی, اس کا چونا خالص مشک کا اور اس کی کنکریاں لؤلؤ اور یاقوت کی, اس کی مٹی زعفران کی, اس میں جو داخل ہو گیا وہ مالا مال ہو گیا, جس کے بعد بے مال ہونے کا خطرہ ہی نہیں, وہ ہمیشہ اسی میں رہے گا, وہاں سے نکالے جانے کا کوئی امکان نہیں, نہ موت کا کھٹکا اس کو ہے, اور اس کے کپڑے جو ہے خراب نہیں ہوتے, گلتے سڑتے نہیں, ان کی جوانی کم نہیں ہوتی. سنو, تین شخص جو ہیں ان کی دعا کبھی رد نہیں ہوتی, عادل بادشاہ, روزے دار کی اور مظلوم کی. ان کی دعا اوپر اٹھائی جاتی ہے اور اس کے لیے آسمان کے دروازے کھل جاتے ہیں, اور اللہ رب العزت فرماتا ہے مجھے اپنی عزت کی قسم میں تیری ضرور مدد کروں گا اگرچہ کچھ مدت بعد ہی کروں. یہ ترمذی اور ابن ماجہ وغیرہ کی روایات ہیں. یعنی بڑے بڑے محلات ہوں گے, اور کس کو ملیں گے؟ جو بالا خانے ہوں گے, جو جیسے کہ حدیثوں سے ہمیں پتہ چلتا ہے نرم کلامی کرنا بہت ضروری ہے, لوگوں سے نرمی سے بات کرنا, لوگوں کو کھانا کھلانا, اور خاص طور سے تہجد پڑھنا. تہجد کا ثواب بہت آیا ہر الگ الگ حدیثوں میں اور بہت ساری روایات میں اور قرآن کے اندر.
کہ جو تہجد پڑھ رہے ہوں گے، ایسے لوگوں کے لیے بڑے بڑے بالا خانے ہیں. تو اس لیے کوشش کریں کہ اگر ریگولر نہیں پڑھ سکتے تو یہ کوشش کریں کہ مجھے ہفتے میں ایک بار پڑھنی ہی پڑھنی ہے. ایک دن ڈیسائیڈ کر لیں ہفتے کا، اور پھر ایک دن کی جب عادت ہو جائے تو پھر 2 دن کر دیں اسے. اسی طرح 2 دن کی عادت ہو جائے تو دھیرے دھیرے بڑھا دیں، اور پھر دیکھیں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آسانیاں کرے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ محنت کرنے والوں کے ساتھ ہوتے ہیں. ہم آئے ہی محنت کرنے کے لیے، کوشش کے لیے، محنت کے لیے. کوشش کریں گے، محنت کریں گے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمیں ضرور دیں گے. پھر اللہ تعالیٰ نے یہ یہاں پر لاسٹ میں کہا اللہ تعالیٰ اپنے وعدوں کی خلاف ورزی نہیں کرتا. یعنی یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نیک لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے جنتیں لکھ رکھی ہیں، تقوی والوں کے لیے. تو یہ اللہ تعالیٰ کا سچا وعدہ ہے. اللہ تعالیٰ کبھی بھی اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتے. علم ترا، کیا نہیں آپ نے دیکھا، را یا را الف یا اس کے روٹ لیٹرز ہیں، اور آخر میں ترا میں نا یا تھا، تو یا یہاں پر ڈراپ ہو گیا لم کی وجہ سے. کیا نہیں آپ نے دیکھا، ان اللہ، بے شک اللہ نے، انزلہ نازل کیا، انزلہ ینزلو سے، من السمائی آسمان سے، ما ان پانی، فسلکہ، پھر اس نے چلایا اسے، سلکہ یعنی اس کو چلانا، اس کو ہانک کر ایک جگہ سے دوسری جگہ پر لے کر جانا. سین لام کاف، سلکہ یسلکو، اسلک، چلایا اسے، ینابع، چشمے بنا کر، ینابع یعنی چشموں کی شکل میں اس کو بہا دیا. اسپرنگس، بیسیکلی ینابع اسپرنگس کے لیے آتا ہے. نبع ینبوع کی جمع ہے. اور فی الارضی زمین میں، ثم پھر یخرجو وہ نکالتا ہے، اخرجا یخرجو سے، بھی اس کے ساتھ، زرعن کھیتی کو، مختلفاً مختلف ہے، الوان اس کے رنگ، لون کی جمع الوان. ثم پھر یہی جو وہ خشک ہو جاتی ہے، یہی جو سوکھ جانا، خشک ہو جانا. ہا یا جیم اس کے روٹ لیٹرز ہیں. فعل ماضی آتا ہے حاجہ، فعل مضارع یحیجو، فعل امر حج، خشک ہو جاتی ہے. فتراہ، پھر تم دیکھتے ہو اسے، فا مطلب تو، ترا تم دیکھتے ہو، را یا را سے فعل مضارع ہو اسے، مصفرن زرد یعنی پیلا زرد. ثم پھر یجعلہ وہ بنا دیتا ہے اسے، جعلا یجعلو سے، حکامن ریزہ ریزہ، چورا چورا. ان فی ذالک، بے شک اس میں، لذکرا ضرور ہی نصیحت ہے، لأولی الالباب عقل والوں کے لیے، نصیحت ہے، ریمائنڈر ہے عقل والوں کے لیے. یعنی بہترین مثال اللہ تعالیٰ نے دی ہے زمین کی کہ اس کو غور کرو. کیا دیکھا نہیں اللہ تعالیٰ کیسے آسمان سے پانی اتارتے ہیں، اسے چشموں کی شکل میں بہا دیتے ہیں، پھر وہاں سے جو ہے کھیتیاں نکلتی ہیں الگ الگ، اس کے رنگ ہوتے ہیں، پھر وہ آگے جا کر خشک ہو جاتی ہیں، پھر تم اس کو زرد پڑا ہوا دیکھتے ہو، وہ سوکھ بھی جاتی ہیں، پھر اللہ تعالیٰ اس کو ریزہ ریزہ کر دیتے ہیں. زمین میں جو پانی ہے وہ آسمان سے آیا ہے نا، اور پھر اس کے بعد وہ پانی پھیل جاتا ہے نا، الگ الگ شکلیں وہ پانی لے لیتا ہے. تو جب پانی پیو تو اس بات کو بھی دھیان رکھو، عقل مند جو ہوتے ہیں وہ نصیحت پکڑتے ہیں، عقل مند جو ہوتے ہیں وہ ہر چیز پر غور کرتے ہیں، ہر اگزامپل پر وہ غور کرتے ہیں، ہے نا. اور اتنا ہی نہیں، جو ہماری یعنی اسی طرح اب یہ دیکھیں کہ جو پانی ہے، پانی سے مراد کیا ہے، میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ یہ جو اگزامپل اللہ تعالیٰ دیتے ہیں ہمیں، اور اس اگزامپل سے ہمیں بتایا جاتا ہے، وہ صرف اور صرف یہی نہیں کہ وہ اگزامپل ہے، کچھ اور بھی بات ہمیں بتائی جاتی ہے اس میں. اب جیسے یہ وہی پانی ہے، اسی طرح وہی ہے الہی ہے، اللہ تعالیٰ کی وہی ہے، آسمان سے اترتی ہے، نازل ہوتی ہے، پھر اس سے چشمے پھوٹ پڑتے ہیں، چشمے پھیلتے ہیں اسپرنگس کی شکل میں، ہے نا. اس سے بہت لوگ فائدہ اٹھاتے ہیں، جیسے کہ صحابہ کرام نے جگہ جگہ پھیل گئے، جگہ جگہ صحابہ کرام گئے، ہے نا. اور پھر اس سے پھول نکلے، الگ الگ کھیتیاں نکلیں، جیسے صحابہ کرام ہو گئے، تبع تابعین ہو گئے، تابعین ہو گئے، تبع تابعین ہو گئے. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ کتنے سارے فقہ ہو گئے، اور کتنے سارے ایسے لوگ ہو گئے جنہوں نے آگے خوب اس کو جو ہے خوب اللہ تعالیٰ کی جو وحی الہی ہے، قرآن ہے، اس کو خوب آگے تک پھیلایا، زمین کے اندر وہ پھیل گئے، ہے نا. اور زمین کو ہرا بھرا بنا دیا، ہے نا. اور صرف ایک پودا لگا دینا ہی کافی نہیں ہوتا ہے نا. اب آپ دیکھیں کہ زمین کو ہرا بھرا بنانے کے لیے کیا صرف ایک پودا لگا دینا کافی ہوتا ہے؟
نہیں، بلکہ اس کی دیکھ بھال بھی ضروری ہوتی ہے. پھر اتنے ہی اور بڑھانے کے لیے پھر اتنے ہی آگے اور دانے جو ہیں ہمیں بکھیرنے ہوتے ہیں، اور بیج ہمیں ڈالنے ہوتے ہیں، ہے نا. تو اسی طرح جو صحابہ کرام ہوتے ہیں وہ دنیا میں پھیل گئے، انہوں نے جو ہے بہت لوگوں کو تیار کیا، پھر اس سے اور آگے کھیتیاں نکلی. لیکن پھر کچھ ایسے لوگ نکل گئے جو کہ جنہوں نے کوئی بھی نہ تو وہی الہی سے فائدہ خود اٹھایا، نہ ہی جو ہے دوسرے ان سے فائدہ اٹھا پائے، ہے نا. اور بالکل وہ کیا ہو گئے، سوکھ کر رہ گئے، چورا چورا ہو گئے. ٹھیک ہے، ایسے لوگ بھی ہیں. تو یہ جو ہے نصیحت ہے، کس کے لیے ہے؟ عقل والوں کے لیے نصیحت ہے. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ غور کرو اس نصیحت پر، ایسی نصیحت پر غور کرو، ہے نا. جس طرح ہماری جو باڈی کی پیاس بجھتی ہے پانی سے، اسی طرح وہی ہے الہی جو ہے ہماری روح کی پیاس، ہماری روح کو بھی کچھ طلب ہوتی ہے، اور وہ اس کی پیاس کیسے بجھتی ہے؟ وہی ہے الہی سے. اور اسی طرح ہمیں کیا بننا ہے؟ ہمیں چشمے بننے ہیں، ہمیں اسپرنگ بننا ہے، چشمے بن کر پھوٹنا ہے اور نکلنا ہے آگے، ہے نا. اور خود بھی فائدہ اٹھانا ہے اللہ تعالیٰ کی وحی سے، قرآن سے خود بھی فائدہ اٹھانا ہے اور دوسروں کو بھی فائدہ اٹھانا ہے. اگر ایسا نہ ہوتا ہے تو کیا ہوتا ہے کہ وہ سوکھ جاتے ہیں اور پھر چورا چورا ہو جاتے ہیں، پھر کچھ نہیں ہوتا، نہ تو دوسروں کے کام آتے، نہ خود اپنے کام آتے. اور جب عذاب آتا ہے لوگوں پر تو وہ لوگ پھر خود دوسروں کے عذاب میں خود بھی مبتلا ہو جاتے ہیں. یعنی پھر بچتے نہیں ہیں وہ لوگ جو صرف اللہ تعالیٰ کے پیغام کو اپنے پاس رکھ لیں، صرف اپنی پرواہ کریں اور اللہ تعالیٰ کی مخلوق کی پرواہ نہ کریں، صرف اپنے روزے اور نماز کی پرواہ کریں اور دوسروں کی پرواہ نہ کریں، صرف اپنے آپ کو جنت سے بچانے کی کوشش کریں، اس جنت میں داخل کرنے کی کوشش کریں، جہنم سے بچانے کی کوشش کریں، اور دوسروں کو جہنم سے روکے بھی نہ، گناہوں سے نہ روکیں. پھر ایسے لوگوں کا انجام بھی برا ہوتا ہے. آیت 22 دیکھیں. افامن، تو کیا جو شرح کھول دیا، یا جس نے کھول دیا، شرح یشرح سے اللہ، یا تو کیا جو کھول دیا اللہ نے صدرہ اس کا سینہ للاسلامی اسلام کے لیے، فہوا تو وہ علی نوری نور پر ہے، میں رب ہی اپنے رب کی طرف سے، فویل تو ہلاکت ہے، للقاسیتی ان کے لیے کہ سخت ہے. قاسیہ، قاسیہ کہتے ہیں سخت کو، قسوہ ہم پڑھ چکے ہیں نا کہ یہ والا کہ سخت لفظ کے لیے ہم سقاف سین واو ہارڈ کے لیے آتا ہے، کیونکہ دلوں کی بات ہو رہی ہے، اس سے فیمیل کا سیگا لایا گیا. قاسیہ آ کے تائے مربوطہ ہے، گولتا ہے. ان کے لیے سخت ہیں، قلوبہم ان کے دل، قلب کی جمع قلوب، من ذکر اللہ اللہ کی یاد سے، اولئک یہی لوگ ہیں، فی دلال مبین کھلی ہوئی گمراہی میں. اچھا، قلوب جو ہے وہ جمع مکسر ہے، جب جمع مکسر آتی ہے تو اس کے آگے فیمیل کا سیگا لگایا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے، تو یعنی اب یہاں پر کیا کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ کہ اللہ تعالیٰ نے جس کا سینہ کھول دیا، جس کا شرع صدر ہو گیا، یعنی اسلام کے لیے جس کا سینہ کھل گیا، تو وہ کون ہے؟ تو وہ اللہ تعالیٰ کے نور پر ہے، اللہ تعالیٰ کی ہدایت پر ہے، اللہ تعالیٰ کے نور پر ہے وہ. لیکن جس کا سینہ نہیں کھلا، ٹھیک ہے، جن کے دل سخت ہو گئے، قرآن کو پڑھ کر بھی، قرآن کو سن کر بھی جن کے دل سخت ہو گئے، تو ان کے لیے کیا ہے؟ ان کے لیے ہلاکت ہے. اللہ تعالیٰ کے ذکر سے جن کے دل نہ پگھلے، تو وہ لوگ کون ہیں؟ وہ کھلی ہوئی گمراہی میں ہیں. دل کا کھولنا، شرح صدر کا کھلنے کا مطلب کیا ہے؟ کہ اسلام دل میں آ جائے. اسلام دل کے دروازے پر نوک کرتا ہے. تو ہمیں خود کو دیکھنا ہوتا ہے کہ ہمیں یہ کھولنا ہے دروازہ یا نہیں کھولنا، اور مومن یہ دروازہ کھول دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے اپنی اطاعت کو آسان کر دیتا ہے. یہ نور جب نصیب ہوتا ہے، جب انسان خوشی سے اسلام کو قبول کرتا ہے، صرف علم کی حد تک نہیں، سبمیشن کے لیول تک، یعنی صرف اور صرف علم نہیں، سبمیشن کے لیول تک، کہ ہمیں اپنے آپ کو سرینڈر کرنا ہے اللہ تعالیٰ کے آگے. مجھے صرف سننا نہیں ہے، مجھے اس کو اپلائی کرنا ہے، دل کے اندر لے کر آنا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کتنے ہی قرآن پڑھنے والے ایسے ہیں کہ قرآن ان پر لعنت کرتا ہے. کیسے؟ یعنی صرف علم، قرآن پڑھ رہے ہیں، علم ہے، لیکن اس کو اپلائی نہیں کر رہے. اب جیسے کہ قرآن میں ہے کہ جھوٹوں پر اللہ تعالیٰ کی لعنت، پھر ایک شخص یہ تلاوت کر رہا ہے، جھوٹے پر اللہ تعالیٰ کی لعنت.
قرآن بند کرتا ہے پھر وہیں جھوٹ بولتا ہے. تو دوسری طرف کیا ہو رہا ہے کہ قرآن کیا اس کو دعائیں دے رہا ہے, لعنت بھیج رہا ہے کہ جب بتا دیا 10 دفعہ پڑھ لیا 50 دفعہ پڑھ لیا اور پڑھتے جا رہے ہو, اللہ تعالیٰ کی لعنت ہے ایسے شخص پر, اور پھر وہی کام کر رہے ہو. ٹھیک ہے. اور پھر یہاں پر کیا آیا کہ جس کے لیے دل کھل جاتے ہیں, جس کا شرع صدر ہو جاتا ہے اسلام کے لیے, تو اور وہ کس کو ہوتا ہے, وہ نور, ان کو نور ملتا ہے. اور وہ نور کن کو ملتا ہے؟ وہ نور اطاعت کرنے والوں کو ملتا ہے. اللہ نے بندہ مومن کو ایک اچھے درخت سے تشبیہ دی ہے, اچھے پیڑ سے, یعنی ایور گرین پیڑ جو آہستہ آہستہ گرو کرتا ہے نا, یہاں تک کہ وہ مضبوط بن جاتا ہے. تو ہمیں مضبوط بننا ہے, ہمیں 3 جگہ پر اپنے آپ کا جائزہ لینا ہے. ایک تو جب ہم قرآن پڑھ رہے ہیں, قرآن پڑھتے وقت ہماری کیفیت کیا ہوتی ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے یہ کہا نا جن کے دل اللہ تعالیٰ کے ذکر سے نہ کھلے, سخت ہو جائیں, تو ایسے لوگ بہت بہت بڑی گمراہی میں. تو قرآن پڑھتے وقت اپنے آپ کو دیکھنا میری کیفیت کیا رہتی ہے. اسی طرح دین کی مجلس میں میری کیا کیفیت رہتی ہے, میں کس سچویشن میں ہوتی ہوں, میرے کیا ایموشنز ہوتے ہیں. اور اسی طرح تنہائی میں, اور جب میں اکیلی ہوتی ہوں تو تب میرے ساتھ کیا ہوتا ہے. اگر ان 3 جگہوں پر دل نہ لگے تو سوچ لیں دل پتھر کے ہو گئے. دل نہیں, اب پتھر ہے, اب قلب سلیم نہیں. اب اللہ تعالیٰ سے قلب سلیم مانگے, کیونکہ قرآن دل پر اثر کرتا ہی کرتا ہے. ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ قرآن دل پر اثر نہ کرے. تو شرک, جب انسان شرک کو چھوڑ دیتا ہے, توحید پر آ جاتا ہے, تب بھی کیا ہوتا ہے, شرح صدر ہوتا ہے, سینہ کھل جاتا ہے. جہالت چھوڑ کر علم پر آ جاتا ہے انسان, غفلت چھوڑ کر اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے, اللہ کے ذکر پر ڈٹا رہتا ہے, لوگوں کے ساتھ حسن سلوک کرتا ہے, بہادری سے کام لیتا ہے, اس کا دل کشادہ ہو جاتا ہے, بڑھ جاتا ہے, دل کھل جاتا ہے, وہ ڈرتا نہیں ہے, دل سے کناہ نکال دیتا ہے, فضول کاموں کو چھوڑ دیتا ہے. ایسے لوگوں کے دل کھلتے ہیں, ایسے لوگوں کو شرع صدر ہوتا ہے. مالک بن دیار کہتے ہیں کسی بھی شخص کو دل کی سختی سے بڑھ کر کوئی سزا نہیں دی گئی. یعنی اگر سب سے بڑی سزا ہے نا, وہ کیا ہے؟ ہارڈ ہارٹیڈ لوگ, جن کے دل بہت ہارڈ ہو گئے ہوں, سخت ہو گئے ہوں. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ کچھ دیہاتی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے اور کہنے لگے کیا آپ اپنے بچوں کو چومتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں. تو ان دیہاتیوں نے کہا ہم تو اللہ کی قسم اپنے بچوں کو نہیں چومتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر اللہ نے تمہارے اندر سے رحم اٹھا لیا تو اس میں کیا کر سکتا ہوں. یعنی یہ بھی دل کی سختی کی علامت ہے. سخت ہونا بدبختی کی علامت ہوتی ہے. ایک شخص نے آپ سے اپنے دل کی سختی کی شکایت کی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تم دل کو نرم کرنا چاہتے ہو تو مسکین کو کھانا کھلاؤ, یتیم کے سر پر ہاتھ پھیرو, ہے نا. یعنی ہم اپنے آس پاس دیکھیں, غریبوں کو کھانا کھلائیں, جو یتیم ہوں ان کے ساتھ اچھا رویہ کریں, ہے نا. اور جو غریب ہوں ان کو پیسے بھیجیں, ان کو بچوں کو پیار کریں. اس سے کیا ہوتا ہے, دل جو ہے وہ نرم پڑتے ہیں. پھر آیت 23 دیکھیں. افامن, تو کیا, سوری, آیت نمبر 23 اللہ نے نزلہ نازل کیا, نزلہ ینزلو سے, احسنا بہترین, الحدیثی بات, کتابن ایسی کتاب, متشابہن آپس میں ملتے جلتے ہیں, متشابہن آپس میں ملتے جلتے, مشابہ کہتے ہیں ملنا جلنا, آپس میں ملتے جلتی ہیں, مسانیہ دوہرائی جانے والی ہیں, مسانیہ کہتے ہیں بار بار ریپیٹ کرنے کو, تقشعر لرزنے لگتی ہیں, تقشعر کانپنا, لرزنا, شیورنگ کو کہتے ہیں, کاف شین عین را, یہ شیور, اس میں جو ہے 4 روٹس ہیں اس کے, کاف شین عین را, ربائی ہے یہ. ایک شعرا فعل ماضی, یک شعر فعل مضارع, اور ایک شعر فعل امر ہے, کہ لرزنے لگتے ہیں, من ہوں ان سے, جلود جلد, اسکن کھالے, جلد کی جمع جلود, اسکن, الذین ان لوگوں کی جو یخشونا ڈرتے ہیں, خشیہ یخشا سے, یخشونا ڈرتے ہیں, ربہم اپنے رب سے, ثم پھر تلین نرم ہو جاتی ہیں,
तलीनु रिलैक्स होना, लाम या नून से बना है ये, लाना यलीनु फेले मुजारे। नर्म हो जाती हैं जुलूदुहुम जिल्दे उनकी, उनकी स्किन, व कुलूबुहुम और उनके दिल, कल्ब की जमा कुलूब, इला जिक्रिल्लाही अल्लाह की याद की तरफ, अल्लाह के जिक्र की तरफ। जालिका यही है, हुदल्लाही हिदायत अल्लाह की, यहदी वो हिदायत देता है, हदा यहदी से भी ही उसके साथ, मन यशाउ जिसे वो चाहता है, वमन और जिसे युदलिल गुमराह कर दे, अदल्ला युदिल्लू से बना है, युदलिल लाम पर असल में जज़म है और यहाँ पर मन की वजह से जज़म आया, लेकिन हमें जेर नजर आ रहा है आगे मिलाने के लिए। तो जिसे गुमराह कर दे अल्लाहु अल्लाह, फमा तो नहीं है लहू उसके लिए, मिनहादिन कोई हिदायत देने वाला। यानी अल्लाह ताला ने बेहतरीन कलाम नाजिल किया, बेहतरीन बात नाजिल की, यानी ये जो कुरान है ये बेहतरीन है, इससे बढ़कर कोई नहीं है। उसकी तारीफ की अल्लाह ताला ने, कुरान की तारीफ की है यहाँ पर कि इससे बेहतरीन किताब कोई हो ही नहीं सकती, जो सब की सब मुताशाबे हैं, जिनकी आयत जो है वो मिलती जुलती है। मुताशाबिहात मतलब ये किताब जो है मिलती जुलती है, मुताशाबिहात है, जो पहले कहा है वही बाद में भी कहा है। ऐसा नहीं है कि कॉन्ट्रडिक्शन है इस कुरान में। इस कुरान से दिल पर असर पड़ता है ना। कुरान जो है हमारे दिलों को सुकून देता है, दिल पर असर करता है। कुरान से ही जो है हमारा दिल सलामती वाला दिल बनता है। और उसकी तारीफ अल्लाह ताला कर रहे हैं कि ये किताब मुताशाबिहात है, जो पहले कहा अल्लाह ताला ने वो बात बाद में कही, ऐसा नहीं है पहले कुछ कहा बाद में कुछ कहा। ठीक है। और फिर मसानी दोहराई जाने वाली हैं। अच्छा, अल्लाह ने नाजिल की अहसना बेहतरीन बात, हदीसी बेहतरीन बात। अब यहाँ पर बेहतरीन बात का मतलब क्या है? अहसनुल हदीसी, इससे मुराद है कुरान मजीद, यानी उसके सारे हिस्से, हुस्न कलाम, उसके मुजजात, उसकी बातें, उसके सारे हिस्से, ये जो है सब खूबसूरत बातें हैं अल्लाह ताला की। और फिर मुताशाबिहन, आपस में मिलती जुलती हैं ये बात, जो पहले कही है वो बाद में, वो बात भी बाद में कही है। ये इस कुरान की खूबसूरती है, उस वो बाद में कही गई है वो बातें। और फिर ये कि जो बातें पहले आसमानी किताबों में थी वही बातें इस किताब में भी हैं, है ना। तो ये पहली आसमानी किताबें जैसे तौरात, जबूर, इंजील, उनसे ये मिलती जुलती है, उनसे ये मुशाबे है ना। और फिर मसानी है, यानी दोहराई जाने वाली है, जिसके किस्से और वाकयात और इनके अहकाम और इनके नवाज और नसीहतें कुरान की वो बार बार जो है वो दोहराई गई हैं, है ना। जैसे हम देखते हैं कि हम भी बच्चों को जब समझाते हैं तो हम बच्चों को बार बार एक बात कहते हैं ताकि बच्चे भूल ना जाएं, है ना। और फिर जब हम दोबारा कोई बात कहते हैं वो पहले से थोड़ी चेंज होती है, उसमें कुछ थोड़ा बहुत चेंज होता है, बिल्कुल एकदम स्टेबल नहीं होती है ना। कुछ जब रिपीट करते हैं तो कुछ ना कुछ चेंज होता है। तो इसी तरह कुरान में भी है, यानी अल्लाह ताला रिपीट करते हैं लेकिन बीच में एक आधी बात जो है वो चेंज होती है, हम और उसे उसके अंदर एक नई नसीहत होती है ना। जैसे बाबा आदम की बात है, शैतान की बात है, वो बार बार कही गई है लेकिन हर बार कुछ ना कुछ उसमें चेंज होता है, आप गौर करिएगा। फिर इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो समझाने का तरीका होता था ना, तो वो भी यही होता था कि रसूलुल्लाह दोहराया करते थे। दोहराने में भी स्टाइल में फर्क होता था, है ना, कुछ अलग होता था दोहराने में जो होता था असर, ताकि लोगों के दिल पर वो बात असर करे। और फिर जो ये कुरान है, इससे जो दिल है वो लरजने लगते हैं, जिल्द और स्किन्स जो हैं वो लरजने लगती हैं। हम देखते हैं ना कि किस तरह जो है जब हम कुरान पढ़ते हैं तो हमारे जो है स्किन पे किस तरह असर पड़ता है और कैसे कैसे हमारे हालात होने लगते हैं, हमारी सिचुएशन या हमारे इमोशंस किस तरह होने लगते हैं। तो ऐसे ही जो है, और अल्लाह ताला के और इस कुरान से हमारे दिल डरने लगते हैं, हम अपने रब का तकवा करने लगते हैं, है ना। और फिर दिल और स्किन हमारी नर्म पड़ जाती है अल्लाह ताला के जिक्र से। तो ऐसे ही लोग होते हैं, अगर ऐसा है कुरान पढ़कर, अगर ऐसा हो रहा है, हमारे दिल नर्म पड़ जाए, हमारी स्किन लरजने लगे, तो इसका मतलब क्या है कि हमें सीधे रास्ते की तरफ हिदायत मिल रही है। क्योंकि अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, ऐसे ही लोग हैं जिनको अल्लाह ताला हिदायत देता है। और फिर जिसे गुमराह कर दे अल्लाह ताला, जिसके दिल पत्थर हो जाए, सुनकर भी कोई असर ना पड़े, फिर ऐसे लोगों को कोई भी हिदायत वाला नहीं है, ऐसे लोगों को कोई हिदायत दे ही नहीं सकता। ठीक है। और एक और जगह हम पढ़ चुके हैं कि मुताशाबिहात व उखरु मुताशाबिहात, है ना।
सेकंड पारे में, कि उस इसकी जो कुछ बातें हैं वो मिलती जुलती हैं। तो और इसमें जो है कुछ जो है ऐसी बातें हैं जो कि जिनके पीछे हमें नहीं पड़ना। जैसे जन्नत की बातें आती हैं, दोजख की बातें आती हैं, जहन्नम की बातें आती हैं, हमें उनकी तावील के पीछे नहीं पड़ना। हमें सिर्फ किसको मानना है, इसके अहकाम को मानना है, और बहुत आजिजी के साथ, ताकि हमारे दिल झुक जाए, हमारे दिल नर्म हो जाए। और फिर जिनके जिनके दिलों पर असर पड़ जाता है कुरान से, फिर वो सिर्फ कुरान ही सुन सकते हैं, फिर वो म्यूजिक नहीं सुन सकते, गाने बजाने उनको अच्छा नहीं लगता। सिर्फ वो ईमान लाते हैं कुरान पर, कुरान की बातें उनको अच्छी लगती हैं, रोते हुए फिर वो लोग सजदे में गिर पड़ते हैं। जो लोग मजाक उड़ाते हैं उनके साथ वो लोग नहीं बैठते। ऐसे लोगों के दिल जो हैं वो लरजने लगते हैं। फिर देखें, अफामन, तो क्या जो, अच्छा एक मिनट, अब्दुल रज्जाक हैं एक, वो कहते हैं कि हजरत कदादा फरमाते हैं, औलिया अल्लाह की सिफत यही रही है, यानी जो अल्लाह ताला के वली अल्लाह होते हैं उनकी सिफत ये रही है कि कुरान सुनकर उनके दिल मोम हो जाते हैं, और जिक्रुल्लाह की तरफ वो झुक जाते हैं, और उनके दिल डर जाते हैं, और उनकी आंखें आंखें जो है वो आंखों से आंसू बहने लग जाते हैं, तबीयत में सुकून आ जाता है। ये नहीं कि अकल जाती रहे, हालत तारी हो जाए, नेक और बदकार का होश ही ना रहे, ऐसा नहीं होता उनके साथ। अफमन, तो क्या जो यत्तकी परहेजगार बनेगा, मुत्तकी बनेगा, इत्तका यत्तकी बचेगा, बिवजही ही अपने चेहरे के साथ, वजह अपने चेहरे के साथ, सुआ बुरे, अल अजाबी अजाब से, यौमल क़यामती क़यामत के दिन, वकीला और कहा जाएगा, लिज़्ज़ालिमीना जालिमों से, ज़ूक़ू चखो माँ जो कुंतुम थे तुम तकसिबून कमाई करते, कसबा यकसिबू से तकसिबून जो थे तुम कमाई करते। यानी जो अपने रब का तकवा करेगा, अपने चेहरे के साथ वो बच जाए अजाब से, कयामत के दिन के अजाब से, तो उसके लिए क्या है, वो इंसान बेहतर है, उसका दिल खुलता है, वो शरह सदर उसका होता है। लेकिन जो जालिम है, जालिम क्या होंगे, अपनी कमाई की वजह से उनसे क्या कहा जाएगा कि जहन्नम के अजाब की तरफ जाओ और जहन्नम का अजाब चखो, क्योंकि जो तुम बुराइयां किया करते थे उसका अजाब चखो। अब यहाँ पर जैसे कहा कि वो जिसे अ, अमन और अमान हासिल हो जाए, एक वो है, और एक वो है जो जिसके मुंह पर अजाब पड़ जाए, है ना। यहाँ पर चेहरे की बात की गई है, जिसने अपने चेहरे को अजाब से बचा लिया, और जो अपने चेहरे को अजाब से ना बचा पाया, उन उन दोनों को भी कंपेयर करने के लिए कहा गया कि अगर वो दोनों बराबर हो सकते हैं, इसी तरह सीधी राह पर चलने वाला और बुरे राह पर चलने वाला बराबर नहीं हो सकता। कज़्ज़बा झुटलाया, यानी ऐसे लोगों को जहन्नम में डाला जाएगा जो जालिम होंगे। क्यों? क्योंकि कज़्ज़बा झुटलाया, कज़्ज़बा युकज़्ज़िबु से अल्लज़ीना उन लोगों ने जो मिन क़ब्लिहिम उनसे पहले थे, फ़अताहुम तो आया उनके पास, अल अजाबु अजाब, मिन हैसु जहां से, ला यशउरून नहीं वो शऊर रखते थे, शआरा यशउरू से, यशउरून नहीं वो समझ रखते थे, नहीं वो शऊर रखते थे। यानी तुमसे पहले भी, यानी रसूल अल्लाह को भी बताया जा रहा है, तसल्ली दी जा रही है, आपसे पहले भी बहुत सारे ऐसे लोग आए जिन्होंने अल्लाह ताला के जिन्होंने अल्लाह ताला के पैगाम को झुटलाया, जिन्होंने मुंह मोड़ा, कुरान से मुंह मोड़ा। क्यों? क्योंकि ये कुरान तो है ही ना, सीधी किताब है, अल्लाह ताला की तरफ हमें ले जाने वाली है। तो उनके ऊपर अजाब आया, और अजाब से उनको कोई न बचा सका, और अजाब ऐसी जगह से आया कि वो सोच भी नहीं सकते थे, इस बात का शऊर भी नहीं रख सकते थे। जिस चीज का मजाक बनाते थे, उसी चीज ने उनको आकर घेर लिया। फिर उनसे कहा, क्या कहा गया, फ़अज़ाक़हुम तो चखाई उन्हें, अज़ाक़ा युज़ीक़ू से, अज़ाक़ा तो चखाई हम उन्हें, अल्लाहु अल्लाह ने, खिज़्या रुसवाई, फिल हयाती दुनिया दुनिया की जिंदगी में, वल अज़ाबु और जरूर ही अजाब, अल आखिरती आखिरत का, अकबरू बहुत बड़ा है, लौ कानू काश होते वो, यालमून जानते, अलीमा यालमून से, काश होते वो जानते। यानी जो लोग
جن لوگوں نے اللہ تعالیٰ کے قرآن کو جھٹلا دیا، بات دیکھیں قرآن کی ہو رہی ہے یہاں پر بھی، جن کے دل نہیں کھلے قرآن پڑھ کے دل پتھر ہو گئے، ایسے لوگ جنہوں نے ظلم کیا، ایسے لوگوں کو دنیا میں بھی رسوائی ملی، دنیا میں بھی ان کو عذاب نے آ کر گھیرا، اور پھر آخرت کی جو رسوائی ہے وہ تو ہے ہی بہت بڑی، کاش ان کو اس بات کا پتہ ہوتا۔ وَلَقَدْ، اور در حقیقت، ضربنا، بیان کی ہم نے، ضربا یضربو سے، ضربنا، بیان کی ہم نے، للناسی، لوگوں کے لیے، فی ھذل قرآنی، اس قرآن میں، من کل مثل، ہر طرح کی مثال، لعلہم، شاید کہ وہ، یتذکرون، نصیحت پکڑیں، تذکرہ یتذکرون، شاید کہ وہ نصیحت پکڑیں، یعنی اس قرآن میں اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے ہر طرح کی مثالیں بیان کی، مثالوں سے باتیں اچھی طرح سمجھ میں آ جاتی ہیں۔ ہم دیکھیں نا کہ جب ہم دنیا کی بھی جو کتابیں ہوتی ہیں، جب ہم سے کوئی باتیں بتانی ہوتی ہیں، ہمیں کچھ سمجھانا ہوتا ہے، کوئی تھیوری سمجھانی ہوتی ہے، تو اس میں بھی ایگزامپلس دیے جاتے ہیں، کوئی اکویشن سمجھانی ہوتی ہے اس میں بھی ایگزامپل دیے جاتے ہیں، ہے نا، کچھ ہمیں میتھس میں ہمیں کچھ سالو کرنا ہوتا ہے تو اس میں بھی ایگزامپل دے دے کر ہمیں سمجھایا جاتا ہے۔ تو قرآن میں بھی اللہ تعالیٰ نے ہر طرح کی مثالیں ہمیں دی تاکہ ہم سوچیں سمجھیں، جیسے کہ ایک جگہ آیا ضرب لکم مثلا من انفسکم، اللہ نے تمہارے لیے وہ مثالیں بیان فرمائی ہیں جنہیں تم خود اپنے آپ میں بہت اچھی طرح جانتے پوچھتے ہو، یا تمہارے اندر بھی مثالیں ہیں۔ اسی طرح ایک اور جگہ آیا ہے وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ وَمَا، ہے نا، کہ اور ہم نے جو ہے تمہارے سامنے مثالیں بیان کر دی ہیں، لوگوں کو ہم مثالیں بیان کرتے ہیں تاکہ وہ عقل سے کام لیں۔ اور اسی لیے قرآن جو ہے، قرآن کی مثالوں پر غور کرنا چاہیے، قرآن کی مثالوں کو اور زیادہ سے دیکھنا چاہیے کہ صرف مثال نہیں ہوتی، اس میں اللہ تعالیٰ اور بھی باتیں ہمیں سکھا رہے ہوتے ہیں، اور بھی باتیں ہمیں جو ہے اللہ تعالیٰ سمجھا رہے ہوتے ہیں۔ کیوں تاکہ وہ نصیحت پکڑے۔ قرآنن، یہ قرآن ہے، عربین، عربی میں، غیرہ، نہیں ہے، ذی عوجن، ٹیڑھ والا، یعنی اس میں ٹیڑھا پن نہیں ہے، عوج کس کو کہتے ہیں؟ ٹیڑھے پن کو، اس کے اندر ٹیڑھا پن نہیں ہے، لعلہم، شاید کہ وہ، یتقون، ڈر جائیں، شاید کہ وہ ڈریں، یعنی یہ قرآن عربی زبان میں ہے، اور عربی زبان جو ہوتی ہے وہ بہت فصیح اور کلیئر زبان ہوتی ہے، کم سینٹینس میں بہت کچھ بول دیا جاتا ہے، آپ نے غور کیا ہوگا، چھوٹے چھوٹے ورڈز میں بہت بہت بڑی باتیں ہو جاتی ہیں، تو یہ خاص بات ہے عربی زبان کی۔ اور عربی جو قرآن ہے وہ عربی میں، اور عربی یعنی کہ عرب لینگویج ہے، ہم یہ نہیں سوچیں کہ عربی جو ہے عرب لینگویج ہے، ہم اس کو کیوں سیکھیں، عربی مسلمانوں کی لینگویج ہے، عربی ایمان والوں کی لینگویج ہے، عربی کو اگر ہم نہیں سیکھ سکے تو ہم کیا کریں گے دنیا میں، یعنی اگر مسلمان ایک عربی نہیں سیکھ سکتا تو اس کا کیا مطلب، اس نے اپنی پوری لائف برباد کر دی، سب برباد کر دیا۔ اس لیے اور عربی سیکھنا اور قرآن کو سیکھنا سب سے زیادہ آسان ہے، خاص طور سے قرآن کی عربک سیکھنا بہت زیادہ آسان ہے۔ اگر پوری زندگی میں قرآن کی عربک نہیں سیکھ پائے، ہم قرآن اپنی لینگویج نہیں سیکھ پائے، اپنی کہ ہمارا اللہ ہم سے عربی لینگویج میں بات کر رہا ہے، ہم وہ لینگویج نہیں سیکھ پائے تو ہم نے کیا کیا، ہم نے سب کچھ گوا دیا۔ تو یہ نہ سوچے کہ یہ قرآن عربی لینگویج میں تو عرب کا ہے، ہم کیوں سیکھیں، نہیں، یہ ہماری اپنی لینگویج ہے، اس کو اپنا سمجھ کے سیکھے، کیونکہ ہمارا قرآن ہماری لینگویج اور اس عربک زبان میں، اس لیے ہمیں وہ سیکھنی ہے۔ اور پھر دیکھیں اس کے سیکھنے پر بھی ثواب، قرآن کی نیت سے سیکھیں گے اس پر بھی ثواب، اور اپنی لینگویج سمجھ کر کہ یہ ہمارا اللہ تعالیٰ کی کتاب بھی اسی لینگویج میں ہے، تو پھر دیکھیں اللہ تعالیٰ کی بھی مدد، کس قدر مدد آئے گی اللہ تعالیٰ کی۔ تو قرآن عربی میں ہے اور اس میں کوئی بھی ٹیڑھا پن نہیں ہے، کوئی بھی بات ایسی نہیں ہے جو نہ سمجھ میں آئی ہو۔ اب تک آپ نے قرآن پڑھا، 23 پارے ہو گئے، تو کیا آپ کو ایسا لگا مجھے کہیں یہ سمجھ میں نہ آیا ہو؟ کہیں بھی ایسا نہیں لگا، بلکہ اور زیادہ دل کھل جاتے ہیں، اور زیادہ باتیں کلیئر سمجھ میں آنے لگتی ہیں۔ آیت 29، ضرب اللہ، بیان کی اللہ نے، مثلا مثال، رجولن، ایک آدمی کی، فی ہی، اس میں، شرکاء، کئی شریک ہیں، شرکاء، کئی شریک ہیں، متشاقصون، آپس میں جھگڑنے والے، سین کاف شین، شین کاف سین، آپس میں جھگڑنے والے، یہ دیکھیں شین کاف سین اس کے روٹ لیٹرز ہیں، تشاکسا فعل ماضی،
तशाकसा, फेल मुजारे यतशाकसु, फेल अम्र तशाकस, यानी आपस में इख्तलाफ करने वाले। जैसे कि दिन और रात को भी अरबी में मुताशाकिसान कहते हैं। यहाँ तक के मुशरिक और मुखलिस, है ना। तो किसकी बयान की आपस में जो मिसाल, जो आपस में लड़ने झगड़ने वाले हैं, व रजुलन, और एक शख्स, सलामन, जो सालिम है, सही सलामत है, पूरा है, ली रजुलिन, एक ही शख्स के लिए है, हल, क्या, यस्तवियानी, वो दोनों बराबर हो सकते हैं, इस्तवा यस्तवी से, यस्तवियानी, वो दोनों बराबर हो सकते हैं, मसलन, मिसाल है, अल्हम्दुलिल्लाही, तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, बल्कि अक्सरुहुम, उनके अक्सर, ला यालमून, नहीं इल्म रखते, अलीमा यालमू से, नहीं इल्म रखते। यानी अब अल्लाह ताला एक और मिसाल बता रहे हैं। एक आदमी है और एक आदमी के जो हैं कई शुरका हैं, मतलब एक आदमी है और उसके कई आका हैं, ठीक है। एक कहता है कि तुम ये करो, इतने में दूसरा बात लगा देता है, नहीं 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 मेरी बात सुनो, अब ये करो। इतने में एक दूसरा काम नहीं कर पाता, तीसरा आता है कि नहीं मेरा ये वाला काम करो। कई शुरका हैं उसके एक आदमी के, ठीक है। और उसकी हालत बुरी हुई पड़ी है ना, तो एक एक की सुने, दूसरे की सुने, तीसरे की सुने, कुछ भी नहीं कर पा रहा, है ना। और फ्रस्ट्रेटेड है, परेशान है। और एक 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 और शख्स है, दूसरा दूसरा शख्स है, वो बिल्कुल सही सलामत है, पूरा है। यानी एक ही आदमी उसका आका है, एक ही आदमी उसका सर है या हेड है, जो भी है, एक ही आदमी है बस। तो क्या वो दोनों बराबर हो सकते हैं? वो एक सुकून से काम कर रहा है, उसका जो आका है या उसका जो मालिक है वो उससे काम कहता है, वो आराम से कर देता है। कोई लड़ाई झगड़ा नहीं, कोई टेंशन नहीं, कोई बदसुकूनी नहीं, सुकून है और आराम से काम कर रहा है। तो क्या वो दोनों आदमी बराबर हो सकते हैं? यानी एक आदमी के कई गुलाम, कई आका हैं, और एक आदमी उसका सिर्फ एक आका है। तो क्या वो दोनों बराबर हो सकते हैं? नहीं हो सकते। वो दोनों बराबर हो ही नहीं सकते। इसी तरह एक, अगर हम बहुत सारे खुदाओं को माने, बहुत सारे गैरुल्लाह को माने, और जो सिर्फ एक अल्लाह को मान रहा है, तो क्या वो दोनों बराबर हो सकते हैं? नहीं हो सकते। अल्लाह सिर्फ, जो सिर्फ एक अल्लाह को माने, अपने आप को पूरा का पूरा अल्लाह ताला के आगे सरेंडर कर दे, वो वो क्या है? वो कामयाब हो गया, वो फाइजून है, वो फाइजून है, वो मुफलिहून है। तो एक सजदा जो होता है ना, हमें बचा लेता है हजार सजदों से। कहते हैं ना, वो एक सजदा जिसे तू गिरहा समझता है, हजार सजदों से देता है आदमी को निजात। एक सजदा कर लो, हजार सजदों से बच जाओगे। एक के आगे झुक जाओ, हजारों के आगे झुकने से बच जाओगे। तो इस फिर क्या कहा गया आखिर में? जितनी भी तारीफें हैं वो किसके लिए हैं? अल्लाह के लिए हैं। लेकिन लोग जानते ही नहीं, अक्सर लोग समझते ही नहीं इस बात को कि तुम्हारे लिए सिर्फ एक अल्लाह काफी है, और तमाम तर तारीफ सिर्फ उसी के लिए है। उसी ने तुम्हें बनाया, उसी ने तुम्हारे लिए अलग अलग मिसालें बयान की, उसी ने तुम्हारे लिए, तुम्हारे सीधे रास्ते में आने के लिए, उसी ने तुम्हारे लिए जो है कुरान नाजिल किया। तो उस पर ईमान लाओ, उसके आगे सजदा करो, उसको मानो। तो यहाँ पर किसकी बात हो रही है? एक मुशरिक की बात हो रही है और एक मुखलिस की बात हो रही है, सिर्फ एक अल्लाह को मानने वाले। ये मिसाल अल्लाह ताला ने दी है यहाँ पर। आयत नंबर 30, इन नका, बेशक आप, मैयतुन, मरने वाले हैं, व इन्नहुम, और बेशक वो भी, मैयतूना, मरने वाले हैं। सिंगुलर और प्लूरल है। मैयतुन सिंगुलर के लिए यानी रसूल अल्लाह के लिए, और मैयतूना जमा है, प्लूरल, यानी वो भी मरने वाले हैं और आपको भी बिलाखिर अल्लाह ताला के पास जाना है ना। तो क्या कह रहे हैं अल्लाह ताला? कि उनको भी मौत आनी है, आपको भी मौत आनी है। आपका काम सिर्फ क्या है? सिर्फ लोगों को खबरदार कर दो, सिर्फ लोगों को डरा दो। बाकी जब अल्लाह ताला के सामने जाएंगे, सब बातें समझ में आ जाएगी, क्योंकि सबको अल्लाह ताला के सामने जाना है, मौत सबको आनी है। और मौत जो है, मौत आने से पहले अल्लाह ताला मौत की तैयारी भी हमें करवाते हैं, है ना। नींद हम लेते हैं हर रोज, हमें दुनिया में तजुर्बा, एक्सपीरियंस कराया जाता है, ए लोगो तुम मरने के बाद दोबारा उठोगे, जैसे हर रोज तुम नींद के बाद सुबह उठते हो, ये भी ऐसा ही है जैसा कि मरने के बाद दोबारा उठना। इसलिए ही तो हमें दुआ सिखाई गई है। रसूलुल्लाह ने हमें जो दुआ सिखाई है, सोकर उठने की, या जब हम सोने जाते हैं तब भी जो है हमें दुआ पढ़ने का हुक्म दिया जाता है।
सुम्मा फिर इन्नकुम बेशक तुम यौमल क़ियामती क़यामत के दिन इंदा रब्बिकुम अपने रब के पास तख्तसिमून झगड़ा करोगे। यहाँ पर तुम झगड़ते हो ना, अपने रब के पास तुम झगड़ा करोगे, जिस तरह तुम यहाँ पर झगड़ा करते हो, है ना, आपस में मुसलमानों से झगड़ते हो, आपस में एक रहते हो, है ना। अब जब तुम अल्लाह ताला के सामने जाओगे तो तुम्हें पता चल जाएगा। यानी रसूलुल्लाह से कहा जा रहा है, ए पैगंबर आप भी और आपके मुखालिफिन भी सब हमारे पास आएंगे, आखिरत में सबको मौत आनी है। दुनिया में तौहीद और शिर्क का फैसला तुम्हारे दरमियान नहीं हो सका, लेकिन तुम झगड़ते रहे, लेकिन यहाँ पर मैं फैसला करूंगा। मुखलिस लोग जो होंगे और जो सिर्फ एक अल्लाह को मानने वाले होंगे वो जन्नत में, और जो मुशरिक होंगे और बहुत सारे गैरुल्लाह को मानने वाले होंगे उनको मैं जहन्नम में दाखिल करूंगा। ठीक है। अब इसी में देखें, यही वो जैसे ये आयत है, इसी तरह एक और आयत आई है ना, आले इमरान की आयत नंबर 44, उसमें भी जो है जैसे हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने लोगों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब मौत का ऐलान किया था तो इस इन्हीं आयतों को पढ़ा था। तो क्योंकि लोग जो हैं यकीन नहीं कर रहे थे ना रसूलुल्लाह को मौत आ सकती है। इसी तरह हजरत उमर जो है वो तलवार तान के खड़े हो गए थे कि ऐसा कैसे हो सकता है। तो हजरत उमर ने कहा नहीं, कि हजरत अबू बकर ने कहा कि नहीं, रसूल को भी मौत आनी है और हमें भी मौत आनी है, बिलाखिर सबको अल्लाह ताला के पास जाना है। और फिर तुम झगड़ते हो, अब कैसे झगड़े, झगड़े किस चीज के बारे में होंगे, अपने हुकूक के बारे में। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कयामत के दिन तुम लोगों से हकदारों के हुकूक अदा करवाए जाएंगे, यहाँ तक कि बगैर सींग वाली बकरी का बदला सींग वाली बकरी से लिया जाएगा। अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह ताला में हुकूक पूरा करने वाला बनाए। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसकी मौत ऐसी हालत में आए कि उसके जिम्मे एक दिनार और एक दिरहम भी हो तो उसकी अदायगी उसकी नेकियों से की जाएगी, क्योंकि वहां दिनार और दिरहम नहीं होंगे। इसलिए अगर किसी का कर्ज चुकाना है तो आज चुका दीजिए, किसी की अमानत रखी है तो उसे वापस कर दीजिए, गफलत में है तो जाग जाइए, किसी का कोई हक मारा है तो उसका हक दे दीजिए वापस, उससे माफी मांग लीजिए। क्योंकि जब हम अल्लाह ताला के पास जाएंगे तो फिर क्या होगा, सारे हक हमसे लिए जाएंगे, एक एक चीज का हिसाब हमसे लिया जाएगा। हजरत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि लोग कयामत के दिन झगड़ेंगे, यहाँ तक कि रूह और जिस्म के दरमियान भी झगड़ा होगा। रूह तो जिस्म को इल्जाम देगी कि तूने ये सब बुराइयां की, और जिस्म रूह से कहेगा सारी चाहत और शरारत तेरी ही थी, है ना। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास फरमाते हैं, हर सच्चा झूठे से, हर मजलूम जालिम से, हर हिदायत वाला गुमराही गुमराही से, हर कमजोर आवर जो है वो ताकतवर से उस रोज झगड़ेगा। इसी तरह जो है हर एक वहां पर जो है झगड़ा करेगा। मसनद अहमद में आता है कि दो बकरियों को आपस में लड़ते हुए देखकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू जर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से दरियाफ्त किया, फरमाया कि जानते हो कि ये क्यों लड़ रहे हैं। हजरत अबू जर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जवाब दिया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे नहीं खबर। आपने फरमाया ठीक है, लेकिन अल्लाह ताला को इसका इल्म है और क़यामत के दिन उनमें भी इंसाफ वो होगा, यानी क़यामत के दिन इनमें भी अल्लाह ताला इंसाफ कराएंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जालिम और ख्वाइन बादशाह से उसकी रैयत और क़यामत के दिन झगड़ा करेंगी, यानी जालिम बादशाह से उसकी रियाया झगड़ा करेगी और उस पर गालिब आ जाएगी, और अल्लाह ताला का फरमान जरूर होगा कि जाओ उसे जहन्नम का एक रुकन बना दो। यानी अगर जालिम बादशाह है तो यहाँ पर जो क़यामत के दिन उसकी रियाया झगड़ा करेगी उससे कि तूने, तेरी वजह से ये सब हुआ, तूने हम पर जुल्म किया। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक, सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून, वस्सलामुन अलल मुरसलीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाह ताला हमें सबके हक अदा करने वाला बनाए, हमें मुत्तकी और परहेजगार बनाए, कुरान की नसीहतों पर अमल करने वाला बनाए।